बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पंजाब के वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का मामला इस तरह का आइनी बहरान पाकिस्तान के 12 करोड़ आबादी के सूबे में पैदा कर चुका है कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। एक जानिब तो गवर्नर को उनके ओहदे से हटाने के लिए जो समरी है वो सदर मुमलिकत के पास भी पहुंच चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग का ये इल्ज़ाम है कि गवर्नर जो हैं उन्होंने गैर आइनी इक़दाम किया है। अब जो अदालती समाअत का अहवाल है, क्योंकि परवेज़ इलाही को बहाल तो किया जा रहा है लेकिन एक बहुत बड़ी शर्त परवेज़ इलाही के सामने रख दी गई है और परवेज़ इलाही से एक बहुत बड़ी गारंटी मांग ली गई है। अब ये गारंटी इमरान खान साहब परवेज़ इलाही को कहते हैं कि देनी है या नहीं देनी, ये एक अलग कहानी होगी और इस सब के अंदर कुछ इजलास भी बुलाए गए हैं। मैं अदालती समाअत का और जो नया बेंच बना है उसका मुकम्मल अहवाल भी आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब कर लिया गया है। दोनों जमातों की पार्लिमानी पार्टी का इजलास पंजाब असम्बली में हुआ। इजलास में मौजूदा सियासी सूरत हाल और गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान की जानिब से वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने के तनाजुर में हिकमत अमली तय की गई। पार्लिमानी पार्टी के इजलास में शिरकत के लिए PTI और काफ लीग के तमाम अरकान की हाज़िरी को यकीनी बनाने की हिदायत भी की गई। अब यहाँ पर दो तीन और चीज़ें हैं। इमरान खान साहब ने ज़मान पार्क में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमाओं को तलब भी कर लिया है और मुशावरत और इजलास जो है उनका सिलसिला जारी है। लीगल एडवाइस जो है वो भी खान साहब ले रहे हैं और पाकिस्तान के जो इम्पॉर्टेंट इस वक्त आप देखें पूरा पाकिस्तान एक हेजान की सी सूरत हाल में मुब्तला है और इस सब के अंदर पार्लिमानी पार्टी का जो मुश्तरका इजलास हुआ है ये कलेक्टिव इजलास है काफ लीग और PTI का, और इसके अंदर पंजाब के जो अरकान असम्बली हैं इन दोनों पार्टियों के उन्होंने भरपूर शिरकत भी की है और इन्होंने परवेज़ इलाही की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार भी किया है और गवर्नर पंजाब के गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दामात की भरपूर अल्फाज में जो मेजॉरिटी है अवान की उसने मजम्मत भी कर दी है। और इस सब के अंदर हर फोरम पर एहतजाज करने का ना सिर्फ फैसला हुआ है बल्कि इस सब के अंदर दूसरी जानिब समाअत भी जारी है और समाअत के अंदर भी कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। और इस सब में मैं आपको ये बता दूं कि परवेज़ इलाही के जो वकील हैं उनकी क्या समाअत थी और उन्होंने क्या दलाइल दिए। उससे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि गवर्नर पंजाब के डी नोटिफाई के नोटिफिकेशन को चैलेंज किए जाने पर पटिशन की समाअत के लिए बनने वाला लाहौर हाई कोर्ट का लार्जर बेंच टूट गया था। पिछले वीलॉग में मैंने ये खबर आपके सामने रखी थी। इसके बाद चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने एक नया बेंच तश्कील दिया है और 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया था जिसकी सरबराही जस्टिस आबिद अजीज़ शेख को दी गई थी और लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस की जानिब से बनाया गया बेंच था वो तो टूटा था, एक जज ने माजरत की थी। और अब इस सारे मामले के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि नया बेंच तश्कील दिया गया है जिसमें जस्टिस चौधरी इकबाल, जस्टिस तारिक सलीम और जस्टिस जो मुजम्मिल अख्तर हैं वो शामिल हैं। और परवेज़ इलाही ने बज़रिया प्रिंसिपल सेक्रेटरी ये दरख्वास्त दी हुई है। अब इस समाअत का जो मुकम्मल अहवाल है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। लाहौर हाई कोर्ट ने गवर्नर पंजाब की जानिब से वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही को डी नोटिफाई करने के ख़िलाफ़ दरख्वास्त की समाअत में दोबारा एक वक्फ़ा लिया है। अभी तक की जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो हमारे तक पहुँच रही हैं और दरख्वास्त पर समाअत हुई। दौरान समाअत जस्टिस आबिद अजीज़ शेख ने सवाल किया कि अगर हम अभी वज़ीर आला को बहाल कर दें तो क्या आप असम्बली तोड़ देंगे। ये मामला तो मंजूर भट्टो केस में भी पेश आया था। अदालत ने परवेज़ इलाही के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र से इस्तफ़सार किया कि क्या आप अंडरटेकिंग दे सकते हैं, क्या आप गारंटी दे सकते हैं कि असम्बली नहीं टूटेगी, यानी कि अगर हम इस वक्त गवर्नर के नोटिफिकेशन को ख़त्म कर दें, कलअदम कर दें और परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो वज़ीर आला पंजाब पर बहाल हो जाएं पूरे अपने इख्तियारात के साथ, उनकी कैबिनेट बहाल हो जाए, तो क्या इस पूरे के पूरे मामले के अंदर फौरी तौर पे हो सकता है कि दोबारा तहरीक अदम एतमाद पेश होने से पहले वो असम्बली को तहलील कर दें। इस पर अली ज़फ़र का कहना था कि तहरीक अदम एतमाद आने के बाद असम्बली टूट ही नहीं सकती। अदालत में मौजूद जज ने रिमार्क्स दिए कि अदम एतमाद तो वापस हो चुकी है क्योंकि वज़ीर आला तो वज़ीर आला नहीं रहे। अगर आप असम्बली तोड़ देंगे तो फिर
پھر یہ پٹیشن غیر مؤثر ہو جائے گی اور نیا کرائسس پیدا ہو جائے گا۔ عدالت نے سماعت میں وقفہ کرتے ہوئے بیرسٹر علی ظفر سے کہا کہ ہم 10 منٹ کا وقت دے رہے ہیں، آپ اپنے موکل سے ہدایت لے لیں۔ بعد ازاں سماعت دوبارہ شروع ہوئی تو بیرسٹر علی ظفر نے عدالت کو بتایا کہ ابھی انڈرٹیکنگ دینے کے لیے ہمیں مزید وقت درکار ہے۔ عدالت وزیر اعلیٰ کو بحال کر کے خود اسمبلی تحلیل نہ کرنے کا حکم بھی دے سکتی ہے، یعنی آپ جو ہم سے گارنٹی مانگ رہے ہیں کہ ہم لکھ کے دیں ہم آپ کو اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے، عدالت کہہ دے، عدالت حکم دے سکتی ہے کہ وزیر اعلیٰ بحال ہو گئے ہیں۔ گورنر کا جو آرڈر ہے وہ تو غیر آئینی ہے، لیکن اب عدالت یہ چاہ رہی ہے کہ آلدو وزیر اعلیٰ کا اختیار ہے اور وزیر اعلیٰ کو یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے وہ اسمبلی ڈیزالو کریں، لیکن عدالت یہ چاہ رہی ہے کہ ایک کرائسس ختم کرتے ہوئے ہم دوسرا کرائسس نہ پیدا کر پائیں۔ اس پر جسٹس عاصم حفیظ نے ریمارکس دیے کہ ایسے تو عدالت عبوری ریلیف نہیں دے سکے گی، ہم وزیر اعلیٰ کے اسمبلی تحلیل کے آئینی اختیار پر کیسے روک لگا سکتے ہیں؟ یعنی ایک جانب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وزیر اعلیٰ کا جو آئینی اختیار ہے اسمبلی تحلیل کرنے کا، اس پہ ہم کسی قسم کو اسے ہم روک نہیں سکتے، لیکن وہیں دوسری جانب عدالت پرویز الہی سے اپنا آئینی اختیار استعمال کرنے کا جو ایک ان کے پاس حق ہے، اس حق کو استعمال نہ کرنے کی انڈرٹیکنگ عدالت ضرور مانگ رہی ہے۔ عدالت نے ایک بار پھر سماعت میں وقفہ کر دیا اور کہا کہ ہم آپ کو ہدایات لینے کے لیے مزید 1 گھنٹے کا وقت دیتے ہیں اور آپ اپنی ہدایات لیں، اس کے بعد چیزوں کو آگے لے کر چلیں گے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جسٹس عابد عزیز شیخ جو ہیں انہوں نے کہا کہ گورنر کا اختیار ہے کہ وہ جب مرضی ووٹ کا کہے۔ اس پر بیرسٹر علی ظفر جو ہیں انہوں نے کہا کہ میرا نقطہ یہ ہے کہ پڑوسیوں کی لڑائی میں سزا مجھے کیوں ملے، یعنی اسپیکر نے اجلاس بلانا تھا، اسپیکر نے اجلاس نہیں بلایا۔ پرویز الہی کا اس میں کیا قصور ہے؟ پرویز الہی تو کسٹوڈین آف دی ہاؤس نہیں ہے، اور اس سب کے اندر عدالت نے انہیں کہا کہ اگر آپ کے پاس اکثریت ہے تو پھر ڈر کس بات کا ہے؟ یہ سارا بحران ختم ہو سکتا ہے، فیصلہ تو اسمبلی نہیں کرنا ہے۔ اس سب کے اندر بیرسٹر علی ظفر جو ہیں انہوں نے کہا کہ گورنر کا اقدام ان کے حلف کی خلاف ورزی ہے، اگر کابینہ ہی نہیں رہی تو اس سب کے اندر جسٹس عابد عزیز شیخ نے کہا تو پھر مصطفیٰ ایمپیکس کیس کے تحت حکومت بھی نہیں ہے۔ اب اس سب کے اندر عابد عزیز شیخ صاحب نے اور بھی سوالات کیے اور انہوں نے کہا کہ اس پر خیر جب انہوں نے یہ بات کی کہ آپ تو دوبارہ اسمبلی تحلیل کر دیں گے، اس پر عدالت میں کہکا بھی لگا۔ اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جسٹس عاصم حفیظ نے کہا کہ گورنر کے حکم پر عمل درآمد کیے بغیر آپ اسمبلی تحلیل جو ہے وہ نہیں کر سکتے، اور اس سب کے اندر یقین دہانی جو ہے وہ انہوں نے مانگی ہوئی ہے، جبکہ اس وقت نیا بینچ بھی تشکیل ہوا اور یہ ساری کی ساری جو ڈیولپمنٹس ہیں یہ اپنی جگہ ایک پنجاب کا جو آئینی بحران ہے، میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، اس سب کے اندر جو چیزیں ہیں وہ بڑی دلچسپ رخ اختیار کر چکی ہیں۔ لیکن اب اگر انڈرٹیکنگ دے دیتے ہیں پرویز الہی صاحب اور تحریک عدم اعتماد تو یہ اپنی طرف سے پاس کرنے اور اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، اعتماد کے ووٹ کے اوپر یہ نہیں آ رہے۔ یہ تحریک عدم اعتماد کے مقابلے کے لیے مکمل طور پر پاکستان تحریک انصاف اور قاف لیگ تیار ہے اور اس میں یہ جیت بھی جائیں گے۔ ابھی تک کی صورتحال کے مطابق اگر کوئی بہت بڑا ہاتھ نہ کر دیا جائے نا، واردات نہ ڈل جائے، واردات ڈالنے والے بھی تو اس وقت بہت ایکٹیو ہو چکے ہیں، تو اس وقت ناظرین کرام صورتحال بڑی دلچسپ ہے۔ ہوگا کیا کہ اگر عدالت پرویز الہی صاحب انڈرٹیکنگ دے دیتے ہیں جو انہیں دے دینی چاہیے کہ میں ابھی اسمبلی تحلیل نہیں کروں گا، پہلے میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کو پاس ہونے دوں گا، پھر میں اسمبلی تحلیل کروں گا، اپوزیشن دوبارہ 100 بسم اللہ ووٹ آف نو کانفیڈنس دے دے۔ اچھا، اب اگر عدالت جو ہے وہ گورنر کے اقدامات کو اڑا کے رکھ دیتی ہے تو پھر وہ جو سمری بھیجی گئی ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان کو کہ گورنر کو آپ ہٹائیں کیونکہ گورنر غیر آئینی اقدامات کر رہا ہے، اس صدر کے اقدام میں اگر وہ گورنر کو ہٹاتے ہیں تو عدالتی حکم کا وہ حوالہ دے سکتے ہیں۔ اب جب وہ عدالتی حکم کا حوالہ دیں گے کہ عدالت نے ایک گورنر کے اقدامات کو اگر اڑا کے رکھ دیا ہے، پرویز الہی کو بحال کر دیا، تو گورنر تو اس سب کے اندر جانبدار ہو گئے، گورنر تو باعث ہو گئے، اور گورنر کے اوپر صدر اگر اپنا اعتماد کھو دیں تو اس کے بعد پھر گورنر کی باری جو ہے، اور گورنر کو ہٹانے کے معاملے کے اندر صدر کے پاس ایک زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹرانگ آرگومنٹ ہوگا کہ عدالتی فیصلہ آ گیا، اس کی بنیاد پہ جی مجھے پتہ لگا اور میں نے جی گورنر کو فارغ کر دیا۔ نیا گورنر جب آئے گا پھر دیکھا جائے گا، لیکن اس سے پہلے تحریک عدم اعتماد کو پاس کروائیں، اسمبلیاں تحلیل کریں، اللہ خیر صلی اللہ، سارا معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ تو گیم ابھی جو ہے وہ کیونکہ ایسا اقدام اٹھایا گیا ہے کہ وہ مکمل طور پہ عمران خان صاحب کے ابھی بھی کنٹرول میں ہے، اگر کوئی ہاتھ نہ ہو جائے، اگر فیصلے اچانک تبدیل نہ کروا دیے جائیں، اگر کوئی سرپرائز نہ دلوا دیا جائے، یہ مشروط ہے، لیکن کیونکہ ہمارے ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے نا، آئین اور قانون سے بھی تو اوپر کچھ ہیں عناصر، وہ اپنی مرضی سے سب کچھ بھی کروا لیتے ہوتے ہیں، تو اگر وہ نہ ہو تو پھر ابھی تک سچویشن جو ہے وہ خان صاحب کے کنٹرول میں ہے۔ لیکن عدالت نے
ایک جانب کہا ہے کہ ہم آرڈر نہیں دے سکتے کہ پرویز الہی اسمبلی تحلیل کرنے سے رکیں، لیکن پرویز الہی انڈرٹیکنگ ضرور دیں، پھر ہم فیصلہ دیں گے۔ تو اب یہ معاملہ پھنسا ہوا، دیکھتے ہیں یہ آگے کیسے چلتا ہے، آپ کو لمحہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ جس وقت یہ ویڈیو بن رہی ہے ابھی تک یہ تازہ صورتحال ہے، بالکل کورٹ روم کے اندر سے ریمارکس ایک میرے پاس آ رہے ہیں، جو ہمارے وہاں پر صحافی اور رپورٹر دوست ہیں ان سے ساری خبریں پہنچ رہی ہیں ایکسکلوزیولی، یہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔